چینی صدر شی جن پنگ کا وزیر اعظم شہباز شریف کی سالگرہ پر تہنیتی خط. چینی صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف کی سالگرہ پر انہیں مبارکباد کا خط دیا. چینی صدر کی جانب سے خصوصی طور پر بھیجا گیا یہ خط پاک چین سفارتی تعلقات کی مضبوطی کی جانب ایک غیر معمولی پیش رفت ہے. خط میں کہا گیا ہے کہ پاکستان اور چین کٹھن اور اچھے وقتوں کے سٹریٹجک تعاون کے شراکت دار ہیں. اسی حوالے سے تفصیلات حاصل کریں گے. اورنگزیب کاکڑ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اورنگزیب کاکڑ بتائیے گا کیا لکھا گیا ہے اس خط میں. جی جو چینی صدر شی جن پنگ کا وزیر اعظم شہباز شریف کی سالگرہ پر انہوں نے جو ہے وہ خط بھیجا ہے چینی صدر کی جانب سے خصوصی طور پر جو ہے بھیجا گیا جو خط ہے اس میں پاک چین سفارتی تعلقات کی مضبوطی کی جانب ایک غیر معمولی جو ہے وہ پیش رفت ہے. خط کے متن میں یہ بھی کہا گیا کہ جو آپ کی سالگرہ پر مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار کرتا ہوں. چینی صدر نے جو وزیر اعظم شہباز شریف کو خط بھیجا گیا اس کے متن میں یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان اور چین کٹن اور اچھے وقتوں کے اسٹریٹجک تعاون کے شراکت دار ہے. تاریخ گواہ ہے کہ دونوں ممالک نے ہمیشہ ایک دوسرے پر بھروسہ کیا اور ہمیشہ ایک دوسرے کا ساتھ دیا. خط کے متن میں یہ بھی کہا گیا کہ رواں برس جون میں آپ نے چین کا کامیاب دورہ کیا جس میں ہمارے مابین خوشگوار تبادلہ خیال ہوا اور متعدد امور پر جو ہے وہ اتفاق ہوا. خط کے متن میں یہ بھی کہا گیا کہ چین پاکستان تعلقات کی مضبوطی کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے جبکہ آپ کے ساتھ مل کر چین پاکستان اسٹریٹجک تعاون کے فروغ اور سی پیک کی تعمیر کے لیے کام کرنے کے خواہاں ہوں. چینی صدر نے وزیر اعظم شہباز شریف کو خط میں یہ بھی کہا گیا کہ آپ کے ساتھ مل کر متعدد شعبوں میں تعاون اور اس جدید دور میں چین و پاکستان کے لوگوں کے مابین گہرے تعلقات سے ایک مشترکہ مستقبل کے لیے کام کرے. اورنگزیب بہت شکریہ تفصیلات کے لیے.